السلام علیکم میں ہوں حسین علی حیران اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل بورے والا میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آتا ہے ایک لڑکی بے نظیر انکم سپورٹ کی انسٹالمنٹ لینے جاتی ہے اور وہاں بیٹھا ریٹیلر جس کا نام شاہد مرزا بتایا جاتا ہے وہ اس لڑکی سے مبائنہ طور پر موبائل نمبر مانگتا ہے اور اسے ہراساں کرنے کی کوشش کرتا ہے اور یہی خبر اس کے بھائی کو موصول ہوتی ہے تو وہ چھوڑیاں لے کر اس پر قاتلانہ حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے جس میں وہ ملزم فرار ہونے میں کامیاب ہو جاتا ہے واضح رہے کہ دو ہزار آٹھ میں بے نظیر انکم پروگرام شروع کیا گیا جس کا بنیادی مقصد پاکستان میں غربت کی شرح کو کم کرنا تھا اور یہ لالی پاپ الیکشن کے لیے بھی دیا گیا جس کی وجہ سے بے شمار آج تک نقصانات ہوئے بے شمار غریبوں کی عزت جو لائن میں لگی اور اس چند ہزار کے پیچھے انہوں نے اپنا دین ایمان کھو دیا یہ نمبر صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی لائن میں اس مرزا شاہد نے نہیں مانگا اس طرح ہر ادارے میں پاکستان کے ہر ویشی ادارے میں لڑکیوں سے نمبر مانگا جاتا ہے کہیں پہ انہیں جاب کے نام پہ بلیک میل کیا جاتا ہے کہیں پہ ایڈمیشن کے نام پہ انہیں بلیک میل کیا جاتا ہے یعنی پاکستان میں جو ہراساں کرنے کا سلسلہ ہے یہ بہت طویل عرصے سے شروع ہوا ہوا ہے اور اس پہ حکومتی اقدامات آج تک نہیں کیے گئے اور یہاں پہ سوال اس بھائی کا ہوتا ہے جس نے چھری لے کر اس مرزا شاہد پہ حملہ کیا آپ کی غیرت کا اندازہ یہاں سے مجھے لگانا چاہیے بلکہ سبھی کو اگر آپ غیرت مند تھے تو اپنی جوان بہن کو گھر سے جانے کیوں دیا اپنی جوان بہن کو اس درندہ صفت انسان کے پاس چند ہزار کے پیچھے جانے کیوں دیا اگر وہ وہاں نہ جاتی تو وہ اس سے نمبر نہ مانگتا اسلام میں عورت کا معنی ہے گھر میں یعنی چار دیواری میں رہنے والی تو جو عورت چار دیواری سے باہر چلی جاتی ہے وہ عورت عورت نہیں رہتی آپ کا اگر وہ شادی شدہ نہیں ہے اس کے بھائی کا اور اس کے باپ کا حق ہے کہ اس کی محافظت کرے اور اس کے لیے کما کے گھر میں لائے اور اسے گھر سے مت جانے دائے کیا ہے آٹھ ساڑھے آٹھ ہزار کے پیچھے آپ کی بہن سے اس بغیرت نے نمبر مانگا اگر کل کو آپ پھر بھیجیں گے تو کوئی اور مانگے گا سوال یہاں پہ آپ کی غیرت پہ بھی ہے اور اب قسمت سے وہ بچ گیا اگر وہ مر جاتا تو آپ بھی جیل میں سر رہے ہوتے اور وہ بھی اس جہان فانی سے کوچ کر چکا ہوتا اور دونوں کے لیے یہ خطرناک چیز ہے اگر حادثہ ہونے سے پہلے حادثے کے اقدامات کر لیے جائیں تو یہ انتہائی بہتر ہوتا ہے سب کے لیے اور یہاں سوال ہوتا ہے حکومت کے لیے دوزار آٹھ میں جب یہ پروگرام لانچ کیا گیا تو اس میں ایک سمارٹ کارڈ کو ایشو کیا گیا اس سمارٹ کارڈ کے تھرو ہر خاندان کو ان کے اکاؤنٹ میں پیسے ملنے تھے لیکن یہاں پیسے ملتے نہیں ہیں ریٹیلر آپ سے کہتا ہے آپ کے پیسے آ گئے ہیں آپ وہاں آ کے لے لیں جس کے لیے عورتیں بلیک میل ہونے کے لیے اور کہیں عورتوں کے ساتھ نہ صرف نمبر ہوا بلکہ کہیں عورتوں کے ساتھ ان پیسوں کے عوض زیادتیاں ہو چکی ہیں کہیں لوگ مارے جا چکے ہیں پاکستان میں گر اور حکومت جو آج تک اندھی بنی بیٹھی ہے جو اس پروگرام کے نام پہ ہم سے ووٹ لے رہے ہیں پیپل پارٹی والے ان کو چاہیے تھا کہ اس پروگرام کو اگر لانچ کیا گیا ہے تو اس پروگرام پر کوئی اچھے اقدامات ہونے چاہیے تھے اس پروگرام پہ پر ایک نظر ثانی ہونی چاہیے تھی لوگوں کے لیے ایک لائن کا سسٹم ہونا چاہیے تھا آج تک دوزار آٹھ سے لے کر آج تک آپ سوچیں کتنے سال ہو گئے ان سالوں میں آپ ایک اچھا اقدام نہیں کر چکے آپ ایک اچھی مشین نہیں لا سکے پاکستان میں جس کے تھرو لوگ لائن میں لے لگ کے اور باعزت طریقے سے اپنا حق لے سکیں اور آپ نے یہ جو ووٹ لینے کے لیے سسٹم شروع کیا ہوا ہے خدا را اس کو بند کریں ہم اس کی پرزور مزاحمت کرتے ہیں اور یہ چیز اس کی صحیح طریقے سے صحیح معنی میں ترتیب ہونی چاہیے نہیں تو اس چیز کو بند ہونا چاہیے یہ بہت سے خاندانوں کے لیے باعث جھگڑا ہے اور بہت سے لوگوں کے لیے یہ باعث زحمت بنا ہوا ہے اس لیے اپنی کمائی پہ دھیان دیں خود کمائے خود کفیل ہوں غلامی کی زندگی چھوڑیں خود کما کے پیسے اپنی ماں و بہنوں کو عزت دیں اور خود کما کے ان کے لیے گھر میں لائیں اور انہیں گھر سے نکلنے دائیں نہ دیں تاکہ ایسے واقعات رونما نہ ہو غیرت کیجیے غیرت بے غیرتی کا کھانا چھوڑ دیے غیرت کیجیے آخر میں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ ہر کسی کو جزائے خیر عطا کرے اور صحیح معنی میں انسان اور صحیح معنی میں عقل مند بننے کی توفیق عطا فرمائے اللہ حافظ